बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। इमरान खान ने पाकिस्तान के तमाम उन लोगों को एक पैगाम दिया आज जेल से कि 1.5 बरस से मैं जेल काट रहा हूं और ये जेल इसलिए नहीं काट रहा कि मैं इन तमाम ताकतों से जो इस वक्त इक्तदार के अंदर आपको नजर आ रही हैं, हम किसी किस्म की डील करके बाहर आ जाएंगे। इमरान खान इन 1.5 बरसों में मुतादिद दफा ऐसी शख्सियात से मिले जो ताकतवरों का और पाकिस्तान में हुकूमत करने वालों का पैगाम लेकर आपके पास आए। इस 1.5 बरस के अंदर इमरान खान की मुलाकात बहुत सारे ऐसे लोगों से हुई जिन्होंने निजाम के साथ समझौता किया और उनकी बात मानकर उनकी पार्टी में शामिल हो गए और इमरान खान के खिलाफ एक नया निजाम खड़ा कर दिया। लेकिन जो इमरान खान जिस निजाम के साथ जंग लड़ रहा है पिछले 1.5 बरस से और उससे पहले जब इनकी हुकूमत खत्म की गई, तो इस निजाम के ठेकेदारों को यह मालूम नहीं था कि इमरान खान जेल में बैठकर निजाम के खिलाफ लड़ता लड़ता खुद एक निजाम बन जाएगा। ये शऊर का निजाम है जो इस वक्त आपको पाकिस्तान में हर तरफ नजर आ रहा है। पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की इस स्ट्रगल को किस नजर से देखा जाता है? आप सड़क पर जाएं और किसी से पूछें ना कि आपका पंजाब हुकूमत के बारे में क्या ख्याल है। ये रायवंड में एक शादी हुई, यहाँ पर महंगे पहनावे आपने देखे, इन लोगों की ऐसी तर्ज जिंदगी के बारे में आपका क्या ख्याल है? तो लोग आपको इनके असल जो इनकी पहचान है वो आपके सामने रखेंगे। नवाज शरीफ के बारे में अगर आप सर्वे करें तो हर सर्वे में आपको नवाज शरीफ को किस तरह पाकिस्तान से जाना पड़ा, डील करके इस डील की कहानी सुनाते हुए पाकिस्तान के दरो दीवार, चप्पा चप्पा और बच्चे तक भी आपको बताएंगे कि नवाज शरीफ क्यों पाकिस्तान से गए और किस तरह पाकिस्तान से वापस आए। तो ये डील की कहानी उन लोगों को सूट करती है जो इमरान खान के मुखालिफिन हैं और जो ये समझते हैं कि अगर हमने पाकिस्तान की सियासत के अंदर रहना है तो हमें ताकतवरों से और किसी नर्सरी में बैठकर अपनी तमाम जो सलाहियतें हैं उनके हवाले करनी पड़ेंगी और फिर जैसे मर्जी उसे इस्तेमाल करें। इस 1.5 बरस के अंदर इमरान खान के सामने बहुत सारे ऑप्शंस रखे गए। आपको याद होगा कि खैर खाओं का एक ग्रुप भी पाकिस्तान के नाम से इमरान खान से मिलता है और वो ऑप्शंस रखता है कि खान साहब बस कर दें, खान साहब आपको हाउस अरेस्ट करवा देते हैं, आप आराम से अपनी जिंदगी को एंजॉय करें, आप किन कामों में पड़ गए? इमरान खान आपके लिए जहाज आ जाएगा, आप उसमें बैठे जहां चाहें चले जाएं, आपको पाकिस्तान से बाहर भी भेजा जा सकता है, अब जहां चाहेंगे हम उस फैसले को मानेंगे, लेकिन आप पाकिस्तान की हुकूमत के साथ पंगा ना लें। अच्छा, अब ये बात सिर्फ इमरान खान की हद तक होती ना तो ठीक था, लेकिन इमरान खान की हद से ये बात बहुत आगे निकल गई और पाकिस्तान की अवाम इमरान खान के साथ जब खड़ी है तो यकीनन ये जवाब इमरान खान को पाकिस्तान की अवाम को भी देना होगा कि जो अवामी मैंडेट इमरान खान को मिला उस मैंडेट के नाम पर डील नहीं हो सकती बाबा। अब अपना कुछ करो और यहां से कुछ करो। खान साहब ने दो टोक अल्फाज के अंदर आज ये पैगाम दिया क्योंकि टेबल के ऊपर ऑफर्स आ रही हैं और ऑफर्स जो है वो किसी ऐसी चीज की दी जाती हैं जिसे आप खरीद सकते हैं, लेकिन इमरान खान फॉर सेल नहीं है। याद रखिएगा, आपने सुना होगा ना पाकिस्तान के अंदर यार ऑफर आई हुई, अच्छा प्लॉट है, कॉर्नर का प्लॉट है और मजीद हम इंतजार करें, अगर कोई अच्छी ऑफर आई तो हम बेच देंगे। यार गाड़ी बेचनी है, ऑफर आ रही है, लेकिन जब बात जमीरों की होती है ना तो कुछ जमीर फरोश होते हैं जो जमीर बेचकर आज हुकूमत के अंदर बैठे हैं, लेकिन इमरान खान फॉर सेल नहीं है। उसने इस पिछले 1.5 बरस में ये साबित किया है और मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से वो लोग जो इमरान खान से मोहब्बत करते हैं और वो लोग जो पार्टी के अंदर ऐसे रॉन्ग नंबर्स थे जिनकी निशानदही हम गाहे बगाए करते रहते हैं, अगर वो इमरान खान को धोखा या दगा देते हैं ना तो पाकिस्तान की आवाम उनको पकड़ लेती है। आपने सोशल मीडिया पर देख लिया होगा। तो इस 1.5 बरस के अंदर इमरान खान को आप ना तोड़ सके ना झुका सके और वो फॉर सेल भी नहीं है। ये पाकिस्तान में तमाम ताकतवरों को इस बात का एहसास हो चुका है और मैं आपको एक खबर ये दे दूं कि कहीं ना कहीं जब मेरी कुछ मखसूस लोगों से बात होती है तो आपको परेशानी के आसार जो है वो नजर आते हैं कि यार इमरान खान डील क्यों नहीं करता। तो खान साहब ने पिछले 1.5 बरस में जो डील नहीं की
اس کی ایک بنیادی وجہ پاکستان کی عوام تھی، جس عوام نے عمران خان کا ساتھ دیا، عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوئی، اور اب عمران خان اس قوم کے لیے اپنی زندگی کو قربان کرنے کے لیے تیار ہے۔ پچھلے 1.5 برس سے اس نے اپنی آزادی کو قربان کر دیا تاکہ پاکستان کے اندر حقیقی آزادی جو آ سکے۔ علیمہ خان نے آج جو باتیں کہی بہت ہی اہم ہیں۔ عمران خان کا پیغام قوم کے نام، اور خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں نے 1.5 برس جیل اس لیے کاٹی کہ کیا میں ان سے ڈیل کر لوں؟ پاکستان کی عدالتوں میں میرے کیسز ختم ہو رہے ہیں، اس لیے نہیں کہ میں نے ڈیل کی اس لیے کیسز ختم ہو رہے ہیں۔ یہ میرٹ پر جھوٹے مقدمات تھے اور اب اپنے منطقی انجام تک یہ کیسز پہنچ رہے ہیں۔ ایک انتہائی اہم نقطہ انہوں نے اٹھایا کہ وہ لوگ جنہوں نے پریس کانفرنسز کی ان کے اوپر کیسز نہیں چلے، نہ انہیں سزا ہوئی۔ مراد راز کے بارے میں نا آئی جی صاحب کی ایک پریس کانفرنس آج بھی موجود ہے، جس میں وہ مسلسل کہتے رہے کہ دیکھیں جی یہ ہے وہ آرگینوگرام، اور یہ دیکھیں آپ کو پورا ان ڈیپتھ انالیسز ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ تو انہوں نے 12 کالز، 15 کالز، 39 کالز، اس طرح کا نا ایک پورا خاکہ جو ہے وہ پاکستان کی عوام کے سامنے رکھا۔ اس میں سے بہت سارے لوگوں کو جی حماد اظہر صاحب نہیں پکڑے گئے، ہی اسٹل آن رن، لیکن جو دوسرے صاحب تھے مراد راس، وہ کہاں گئے؟ ان کے خلاف نہ کوئی کیس بنا، اور اگر بنا تو وہ کیس آگے تک کیوں نہیں چل سکا؟ وہ پاکستان تحریک انصاف سے خیر باد اس کو کہتے ہیں، اور اس کے بعد ان کا اتا پتہ نہیں ہے۔ تو اگر انہوں نے کالز کی تھی اور وہ ماسٹر مائنڈ تھے تو یقیناً ان کے خلاف بھی مقدمہ بننا چاہیے۔ اور یہی نقطہ آج عمران خان نے اٹھایا کہ جب میرے کیسز ختم ہو گئے ہیں تو میں اس موقع پر ڈیل کیوں کروں، اپنے کیسز کا سامنا کروں گا، بنی گالہ میں نظر بند نہیں ہوگا۔ اور پارٹی چھوڑنے والوں کے کیس کیسے معاف کر دیے گئے؟ 9 مئی کی سازش پہلے سے کی گئی تھی، پارٹی کو کرش کرنا تھا۔ آج بھی عمران خان اس ڈیل کو ماننے سے انکار کرے۔ جو بات انہوں نے کی نا یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ بنی گالہ میں نظر بند کر دو۔ تو جو خبر آپ کو دی تھی نا کہ ہاؤس اریسٹ کی بات ہو رہی ہے اور عمران خان کے سامنے یہ سارے آج آپشن رکھے گئے، آج علیمہ خان نے اس کی باقاعدہ کنفرمیشن کر دی ہے کہ عمران خان کے سامنے یہ بھی آپشن تھا کہ آپ کو ہم ہاؤس اریسٹ کر دیتے ہیں اور پھر اس کے بعد دیکھا جائے گا۔ جو سب سے اہم نقطہ آج علیمہ خان نے کہا، 9 مئی کے بعد جو 26 نومبر کا پورا ایک واقعہ ایک سانحہ ہوا، اس پہ وہ یہ کہتی ہیں کہ لال مسجد آپریشن کی طرح لاشیں دفنائی گئی۔ توشخانہ 2 کیس کے پہلے کیس جیسا ہی ہے، القادری ٹرسٹ کیس اور توشخانہ 2 اعلیٰ عدالتوں میں ختم ہو جائیں گے۔ القادری یونیورسٹی کیس کا فیصلہ 6 تاریخ کو سنایا جائے گا۔ عمران خان نے ان سے گفتگو میں کہا کہ عدلیہ کا مذاق بنایا گیا، لیکن وہ ہر کیس لڑیں گے۔ انہیں ڈیل کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ جب سارے مقدمات لڑ رہے ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ یا کسی ملک کے کہنے پر ڈیل نہیں کریں گے، نہ وہ بنی گالہ ہاؤس اریسٹ ہوں گے۔ اچھا اب اس میں نا یہ جو کسی ملک کے کہنے پر، اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو خبریں آپ کو ہم دیتے رہے، کچھ ممالک اپنا کردار ضرور ادا کریں گے کہ آپ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے پنگا نہ لیں، مان جائیں، ہمارے پاس آ جائیں، ہم آپ کو مہمان بنا کر رکھیں گے، شاہی مہمان، بس آپ کو پاکستان کی سیاست سے اپنے آپ کو الگ کرنا ہے۔ اب مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ باؤ جی کے پاس پاکستان کی عوام کا ووٹ نہیں تھا، وہ پاکستان سے جائیں پاکستان میں رہیں فرق نہیں پڑتا۔ عمران خان کے پاس پاکستان کی عوام کا ووٹ ہے، اب یہ ووٹ عمران خان کا تعاقب کرے گا، یہ میں اچھے الفاظ میں کہہ رہا ہوں۔ اور عمران خان نے جو شعور اس قوم کو دے دیا، یہ بھی ہمیشہ اس قوم کا تعاقب کرے گا، اور ان طاقتوں کا بھی تعاقب کرے گا جو عمران خان کو ڈرا دھمکا کر پاکستان سے بھگانا چاہتے ہیں۔ تو ویورز یہ بھی کنفرم ہو گیا کہ کچھ ممالک ایسے ہیں جو عمران خان کو ڈیل پر آمادہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ بھی خبر میں آپ کو کچھ مہینے پہلے بتا چکا تھا کہ سعودی عرب اور دیگر ممالک سے کس قسم کا پریشر جو ہے وہ آ سکتا ہے، اور اس پریشر کو، اس چینل کو باقاعدہ طور پر ڈیل کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ آج بھی عمران خان نے 9 مئی کی فوٹیج کا ذکر کیا۔ 26 نومبر کو جو کچھ ڈی چوک میں ہوا، اس فوٹیج کو غائب کیوں کیا گیا؟ یہ ایک انتہائی اہم فوٹیج ہے جس کے اندر حقائق عدالتوں میں رکھنے ضروری ہیں، جن لوگوں کے کیسز ہیں، اور بے گناہ قیدیوں کو رہائی کا مطالبہ بھی خان صاحب نے اس حوالے سے کیا ہے۔ اچھا اب اس میں علیمہ خان نے ایک بات یہ بھی کہی کہ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم شہید انیس ستی کی فیملی کی حفاظت کریں گے، اور انیس کے والد نادرا میں سیکیورٹی گارڈ ہے، اب یہ ان کو ڈرائیں گے، دھمکائیں گے۔ آج نا ایک کام بڑا زبردست ہوا، اور میں ہمیشہ پاکستان تحریک انصاف پر جب وہ کوئی غلطی کرتے ہیں تو میں تنقید کرتا ہوں، اس سے باز نہیں آتا۔ نہ وہ میری خبروں کو ٹویٹ کرتے ہیں، نہ مجھے ان سے کچھ لینا ہے، نہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر
जो उनका बयानिया है ना, हम उस बयानिए को टो करते हैं। हम सिर्फ पाकिस्तान के अंदर जो ताकतें इमरान खान को जेल में रखना चाहती हैं और जो कुछ जमहूरियत के साथ हुआ, इसे हम इसी तरह एक्सपोज करते रहेंगे, और यही सहाफत आपकी होनी चाहिए। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ट्विटर अकाउंट के ऊपर जी काफी दिनों के बाद, 1 महीना तो कम से कम इन्हें लग गया, 26 नवंबर के बाद अब ये डिटेल्स आई और बहुत जबरदस्त ये काम किया तहरीक इंसाफ ने। क्रेडिट भी आपको देना चाहिए ना। और इसमें जो शहीद हैं जी, उनके एक तो 13 के करीब शोहदा की तादाद इसमें बताई गई है। और फिर इसके साथ साथ अगर आप जा सके पीटीआई के ट्विटर अकाउंट के ऊपर, तो आपको पता चलेगा कि 166 के करीब जो गोली लगने से इंजर्ड हैं और 47 के करीब लोग जो हैं जी वो अभी भी लापता हैं। फिर एक और डिटेल भी सामने आई कि 2541 अफराद को मुकम्मल तौर पर जो है वो गिरफ्तार किया गया, और इसके साथ साथ कईयों की इसमें बेल भी होगी 6 के करीब, ये भी डिटेल आपको इसके अंदर मिलेगी। और फिर जिन लोगों के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही, उनकी तादाद यानी अनक्लियर 13 के करीब हैं। जो लोग अपने घरों को आ गए वो 16 के करीब इनकी तादाद है। अरेस्टेड 51 के करीब लोगों को अरेस्ट जो है वो इसके अंदर किया गया। टोटल जो विक्टिम्स हैं वो 2891 के करीब जी इनके विक्टिम्स हैं। और फिर इसमें एक इंटरेस्टिंग काम इन्होंने ये किया कि वो लोग जो शहीद हुए थे, मैं आपको मुसलसल ये कह रहा था ना कि काम ये तहरीक इंसाफ को करना चाहिए कि डिटेल्स इकट्ठी करें ताकि आपका केस तगड़ा हो सके। अब ये जो लतीफ खोसा साहब है जो कहते थे ना कि हजारों की तादाद में लोगों को शहीद कर दिया गया, गोली चली, दुनिया ने देखा, दुनिया ने दिखाया, पाकिस्तान का मीडिया खामोश रहा, खामोश करवाया गया, लेकिन ये सब चीजें छुप नहीं सकती। और उस वक्त लतीफ खोसा साहब, हम ये नहीं कह रहे कि गोली नहीं चली, गोली चली, लेकिन अगर आप अपने फैक्ट्स और होमवर्क करके मैदान में आते तो शायद इसका ज्यादा असर पड़ता और ये नुकसान हुआ। अब तहरीक इंसाफ ने जी वीडियोस भी शेयर किए हैं, लोगों के इंटरव्यूज भी शेयर किए हैं, गोलियां कहाँ कहाँ लगी, किसको कैसे निशाना बनाया गया, स्नाइपर जो निशाना ले रहा था ये कौन था, ये तमाम चीजें अब आपको उस डॉक्यूमेंट के अंदर मिलेंगी वीडियो की शक्ल में। तकरीबन ये 19 मिनट की एक डॉक्यूमेंट्री इन्होंने एक प्रूफ जो है वो इकट्ठा किया है, जो आप बाकायदा तौर पर जाकर देख सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जी काम बहुत पहले कर लेना चाहिए था, लेकिन देर आए दुरुस्त आए, और बड़ी मेहनत के साथ इस टीम ने इसको तैयार किया, जिसमें ये तमाम चीजें जो हैं वो आपको मिलेंगी। व्यूअर्स, मैं आपको ना एक खबर और भी दे दूं इसी के साथ। फैसल चौधरी साहब भी चूंकि बहुत ज्यादा एक्टिव हैं, इमरान खान के करीब हैं, चूंकि खान साहब ना सबको मौका देते हैं, और आजकल फैसल चौधरी साहब को ये मौका मिला हुआ है। और उन्होंने क्या कहा, एक तो सिविल नाफरमानी तहरीक के हवाले से इमरान खान का पैगाम फैसल चौधरी साहब लेकर आए, और उन्होंने कहा जी कि सारे कान खोल के सुन लो कि जड़ी सिविल नाफरमानी है ना जी, ये इमरान खान ने कॉल वापस नहीं ली, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर आपको इसके बहुत सारे इस हवाले से कंपेन भी मिलेगी। अच्छा, मेरे लिए एक जो इंतहाई अहम जो फैसल चौधरी ने जो बात की है ना, वो था नवाज शरीफ 12वां खिलाड़ी। खान साहब ने ये कहा, और राना सनाउल्लाह के मुकाबले में एक रद्द अमल इमरान खान ने दिया, क्योंकि राना साहब ये कहते हैं जी कि इस मुल्क के अंदर 3 ताकतें हैं, इमरान खान, जरदारी और फिर इसके बाद नवाज शरीफ साहब, अगर ये मिलकर बैठ जाएं तो मसला हल हो सकता है। तो इसका जवाब इमरान खान ने दे दिया कि 12वां खिलाड़ी हमेशा 12वां ही रहता है, और वो उस वक्त तक उसकी कोई हैसियत नहीं होती जब तक वो बाहर बैठा हो। हैसियत तब बढ़ती है जब वो मैदान में आकर या बैटिंग करेगा या बॉलिंग करेगा, लेकिन जब वो बाहर बैठा होता है तो सिर्फ उसका काम पानी पिलाने का होता है, जो इस वक्त बाबूजी जो कर रहे हैं। एक तरह से पार्टी के कायद हैं, बैठे हुए हैं, और वो मुकम्मल अपना आपको एक बयानिया बाइट से रन करते हुए नजर आएंगे। फिर कुछ चीजें एक कॉलम की शक्ल में भी बाहर आई, और इस कॉलम के अंदर क्या कहा गया सोहेल वड़ाई साहब की तरफ से, इस पर जाने से पहले, चूंकि इसी तनाजुर में जो 12वां खिलाड़ी था ये नवाज शरीफ और राना सनाउल्लाह, और फिर जो अमेरिका को एटम बम के हवाले से धमकी दी जा रही है और हमारे एटमी प्रोग्राम को जो निशाना बनाने की बात हो रही है, इस पर बिलावल जरदारी ने क्या कहा और सोहेल वड़ाई साहब ने इस पर क्या लिखा, ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूं। लेकिन मुज़ाकरात कहां पर स्टैंड करते हैं, असद कैसर साहब क्या कह रहे हैं? वो ये कहते हैं कि मुज़ाकरात के दूसरे दौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी के तमाम अरकान शरीक होंगे। इससे पहले हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात का एक दौर हो चुका है, तमाम इसमें तहरीक इंसाफ की कमेटी के नामजद करदा तमाम अरकान मौजूद थे। अब इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है, जो पहले दिन से मैंने आपको बताया ना, जिस दिन कमेटी बनी थी, कि कुछ लोग ट्रबल मेकर्स हैं,
اور وہ اس پورے پروسیس کو سبوتاج کرنا چاہتے ہیں. مجھے پہلے دن سے کبھی بھی ایک لمحے کے لیے بھی تاثر نہیں ملا کہ یہ مذاکرات جو ہیں پایہ تکمیل تک پہنچیں گے. اور یہی بات آپ کو پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر سے بھی لوگ جو سنسیئر ہیں پارٹی کے ساتھ وہ آپ کو یہ بتاتے ہوئے نظر آئیں گے. چونکہ خواجہ آصف کے اگر آپ بیانات دیکھیں تو وہ بیانات بہت ہی خطرناک ہیں. اب یہ جو کالم ہے اس میں اس پورے ایک جو پولیٹیکل سینیریو اس کا جائزہ لیا گیا اور عمران خان کہاں پر سٹینڈ کرتے ہیں یہ میں آپ کو اس کالم کے تناظر میں کچھ چیزیں آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں. سہیل وڑائی صاحب نے کہا کہ خاموشی طوفان کا پیش خیمہ ہے. بین الاقوامی سطح پر امریکی فوجیوں کی واپسی کے بعد پاکستان غیر متعلق ہو چکا ہے. امریکی تھنک ٹینک سے خیال تھا کہ پاکستان قابل اصلاح نہیں, اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیا جائے. اس کا علاج صرف یہ ہے کہ یہ آکسیجن ٹینٹ میں رہے, نہ مرے نہ جیے, بس سانس لیتا رہے. اچھا دیکھیں جی, ایک بات تو ہمیں یاد رکھنی چاہیے. مجھے نہیں پتا کہ وڑائی صاحب کس سوچ میں تھے جب انہوں نے ایک کالم لکھا. پاکستان کبھی بھی غیر متعلقہ نہیں ہو سکتا, ٹھیک ہے نا. ہماری جو اسٹریٹجک پوزیشن ہے وہ اتنی اہم ہے امریکہ کے لیے کہ امریکہ چاہے بھی تو ہمیں اپنے آپ سے دور نہیں کر سکتا. ہم ان کی پالیسیز میں ہیں سر. آپ کو ایران کے پاس اگر آپ نے چڑھ دوڑنا ہے یا پھر آپ نے اس خطے کے اندر آپریٹ کرنا ہے تو آپ کہاں سے کریں گے چائنا کو ٹکر دینے کے لیے؟ آپ کو پاکستان کے اندر بیسز چاہیے, اور پاکستان میں بیسز لینا کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. خان صاحب نے یہی کہا تھا نا کہ ایبسولوٹلی ناٹ, کس کو کہا تھا؟ اور پھر اب آپ حالات دیکھ لیں. اور وہ بات جو میں آپ کو ہمیشہ کہتا رہا کہ یہ ایک پولیٹیکل اور پاپولر نعرہ تھا کہ میں ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کے بچوں کو اور فوجیوں کو اور ان فیملیز کے پاس واپس لے کر آؤں, یہ کہا تھا نا اس نے. اور عمران خان نے مدد کی امریکہ کی انخلا کے حوالے سے, اور امریکہ کو جو افغانستان سے نکلنے میں اگر خان صاحب نہ ہوتے, ان کی پالیسیز نہ ہوتی تو شاید امریکہ نکل نہ سکتا. فیسیلیٹیٹ ہم نے کیا. تو دو چیزیں یاد رکھیے گا کہ پاکستان کبھی بھی غیر متعلقہ نہیں ہوا, اور عمران خان امریکہ عمران خان کو obviously ڈونلڈ ٹرمپ اپنی دوستی کی بنیاد پر دیکھیں گے, اور اس کام کو جس طرح سے پایہ تکمیل تک عمران خان نے پہنچایا اس تناظر میں بھی ڈونلڈ ٹرمپ دیکھیں گے کہ ہمیں پاپولر پولیٹیکل نعرہ دینے والا کون تھا, وہ عمران خان تھا. پھر دوسری بات وہ یہ کہتے ہیں کہ بلاول کا بیانیہ عمران ایک بہانہ ہے, ایٹمی پروگرام اصل نشانہ ہے. دراصل نئی تبدیلی کا اشارہ دے رہا ہے کہ اگر صدر ٹرمپ کی انتظامیہ نے دباؤ ڈالا تو پاکستان بھی للکار کر جواب دے گا. دیکھیں جی, یہ اتنا آسان نہیں ہے, یعنی یہ بلاول کے نا لیول سے اوپر کی بات ہے. تو بلاول کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ سپر پاور سے آپ لڑائی نہیں کر سکتے. وہ ہماری بیوروکریسی کے اندر آپ کو نظر آئے گی یہ سپر پاور. ہمارے نظام کے اندر بہت سارے ایسے کردار ہیں جو آپ کو ملیں گے, تو انہیں پاکستان میں آ کر جنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہیں سے انقلاب آ جاتا ہے, اور یہیں سے وہ حکومت جو ہے وہ گرائی جا سکتی ہے, یہیں سے نظام کو لپیٹا جا سکتا ہے. تو آپ سپر پاور سے پنگا مت لیں اور اتنی بات کریں جتنی آپ کی حیثیت ہے. اب اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ بینگ پاکستانی ہم کہیں کہ ہماری جو قومی تشخص ہے اس کے اوپر کوئی کمپرومائز ہوگا, نہیں ہوگا. لیکن ایک بات ہے کہ یہ لڑائی عمران خان کی بائیڈن کے ساتھ تھی, اور بائیڈن نے ڈونلڈ لو کو بھیجا اور پاکستان کے اندر جنرل باجوہ کے ذریعے اس حکومت کو گرا دیا گیا. اور اب ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد حالات جو ہیں مجھے بدلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اور اس میں کوئی شک کسی بھی پاکستانی کو نہیں ہونا چاہیے. اگر کسی کو شک ہے تو وہ بلاول صاحب ہے, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ماضی میں جو بیانات دیے, اور ایک ٹینیور ہوتا ہے جی ایک امریکی صدر کا, تو آپ کس طرح سروائیو کریں گے کنفرنٹیشن کر کے, اور سخت جملے جو آپ نے ماضی میں ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے کہے, کیسے وقت گزرے گا آپ کا؟ تو اب انہیں کیونکہ واپسی کا راستہ نظر نہیں آ رہا, انہوں نے کہا کم از کم ہم پاکستان کے اندر تو امریکہ مخالف ایک نعرہ لگا کر اپنی سیاست کو بچائیں, اور کم از کم پاپولر نعرہ ہم پاکستان کی عوام کو دیں. تو سر پاکستان کی عوام اتنی بیوقوف نہیں ہے, وہ سمجھتی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور امریکہ کہاں پر سٹینڈ کرتے ہیں, اور جو بائیڈن اور امریکہ جو جانے والی حکومت ہے وہ عمران خان کے معاملے میں کہاں سٹینڈ کرتے تھے. پھر ایک جو چیز انہوں نے کہی اس آرٹیکل کے اندر کہ خواجہ آصف کی تقریر سے واضح ہو گیا کہ نون لیگ بہت محتاط ہے. اچھا, نون لیگ محتاط کیوں ہے؟ نون لیگ محتاط اس لیے کہ شاید پاکستان تحریک انصاف انہیں ریپلیس نہ کر لے. اب میں پھر یہ کہوں گا کہ وڑائی صاحب آئی ڈونٹ نو کس کیفیت میں تھے جب انہوں نے یہ پورا کالم لکھا, چونکہ امریکہ کہ جہاں پر مثالیں دی جاتی ہیں کہ امریکہ آ کر عمران خان کو ریسٹور کریں گے اور حالات, وہ کیوں کہا جاتا ہے؟ عمران خان کی حکومت کے لیے نہیں کہا جاتا. عمران خان کے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں اور طاقتور جو اس وقت زیادتیاں کر رہے ہیں, اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک بڑا طاقتور آئے گا.
اور دوسری جو چیز ہے جو انہوں نے کہی کہ محتاط ہونے کی ریپلیسمنٹ پاکستان تحریک انصاف اپنے آپ کو سمجھتی ہے، تو یہ بھی یاد رکھیے گا ویورز کہ 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر حکومت بنا سکتی تھی. تو وڈائی صاحب کیوں بھول جاتے ہیں کہ اس وقت موقع تھا اور بلاول بھی مانا ہوا تھا تو حکومت بنا لیتے، لیکن حکومت نہیں بنی. تو آج پاکستان تحریک انصاف اتنی مار کھانے کے بعد، اپنے اوپر کیسز بنانے کے بعد، اور عمران خان 1.5 سال سے اندر ہیں، تو وہ کیوں چاہیں گے کہ وہ ڈیل کریں اور ریپلیسمنٹ؟ تو میرا خیال ہے کہ یہ بیانیے اور ایسے کالم اپنی طبعی موت خود ہی مر جاتے ہیں. اور مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ بڑائی صاحب نے کالم لکھا تھا کہ باؤجی جو ہیں وہ 110 کے قریب سیٹیں لے جائیں گے، اور دوسری طرف پیپلز پارٹی 60 کے قریب سیٹیں لے جائیں گی، اور پاکستان کے طاقتور حلقوں سے شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ رابطے میں رہیں گے، اپنے مزاج کی وجہ سے برج کا کام کریں گے اور نواز شریف حکومت کو رن کریں گے. تو سر دیکھ لو تاڑا کالم اور تاڑی جڑی دور اندیشی کتنے سٹینڈ کرتی ہے. تو آئی ڈونٹ بائی، اور پاکستان کی عوام بھی یہ بائی نہیں کرے گی. پاکستان کی عوام کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے. آپ تمام دوست سیاست کو جو کنیکٹ ہیں اس کے ساتھ اور مسلسل ہمیں سنتے ہیں کہ پاکستان میں سر طاقتور حلقے عمران خان کو معاف نہیں کرنا چاہتے، اور نظام انہوں نے اپنے ہاتھ میں کر لیا. اب ان سے بڑا طاقتور امریکہ ہے، اور جب وہاں سے پیغام آئے گا نا تو پھر آپ کو یس سر کرنا پڑے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نے